का एक घूंट पिया गया, वो मियाँ साहब फरमाते हैं जिन्हें कुटवा के पीता वध से मतलब क्या है शराब को, वध कहते हैं तौहीद को, जिन्होंने अल्लाह की तौहीद की वदानीत के एक घूंट पिया, क्या हुआ? जिन्हें कुटवा के पीता वध से मतलब इल्म कलाम याद ना रहे गुजरे काम, इल्म कलाम याद ना रहा, ये मसले मसाइल है ना, जो और बात है। जो इश्क है वो कैसे नगाए फक्र में, नगाए फक्र में सिकंदरी किया है, नगाए फक्र में शान सिकंदरी क्या है? बात की जो गदा हो कैसी, वो जो दुनिया के पीछे भागे हैं, सोना जमा कर रहे हैं, चांदी जमा कर रहे हैं, मामलात बना रहे हैं, जायदादें बना रहे हैं। मेरी नजर से एक हदीस नबी पाक की गुजरी है, तो कहा ना जायदादें और जागीरें न बनाओ। वाह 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 वाह, बाबा मेरी सरकार, बाबा मेरी सरकार और साडी सरकार का क्या कर, और जो फरमाया सच फरमाया, हक फरमाया, सच फरमाया, हक फरमाया, सच फरमाया, हक फरमाया। हम सरकार के गुलाम में, अदना गुलाम है, गन्नाकार में गुलाम है, जनाब के गन्नाकार उनकी है, तो सरकार ने क्या होना है? सरकार ने जायदादें जमा न करो, जागीरें न बनाओ। अगर ऐसा करोगे, दो दुनिया भी जमा करोगे, तो फिर दुनिया क्यों कहना चाहो? मेरे नबी पाक का तरीकाकार ये था कि शाम के वक्त हज़रत बिलाल को तलब फरमाते थे, जितने गाकर अखरदात से वो गाला उनको अनाज फरमाते, और जो कुछ बाकी पैसा था वो अरे बाबा को दे जाओ, अल्लाह के राह दे आओ। हमारे आजकल मेहमान ये है, बस जगह बना कुछ नहीं, बस पैसे जमा कर रहे, बैंक बैलेंस दे रहे, 10 करोड़ या 20 करोड़ छोड़ो, 20 करोड़ या 40 करोड़ छोड़ो, 50 करोड़, और सारी उम्र और लेखे चक्कर चाहिए। एक मुहावरा है अंग्रेजी का, आज इज वेल्थ दैट एम्स, हाँ वो चीज जिसका इंजाम बखाल हो वो बेहतर होती है। ये नहीं कि सारी उम्र पैसे जमा करना है, पैसे जमा करना, हिसाब है निकालो जान, और जी मैं लगा दिया जनाब, मैं पुलिया दिया, तभी थोड़ी चीज हो ना जनाब मदद पीछे की आस्ते में वो बंदे वो जब मरने का बंदा जनाब भी की जीवन में कुछ मदद दिया, ओला भी हुमादू सीधी जा रहे जुले तेरा ही करना करना है, और छोड़ कर यार मोहल्ला तक निर्वाणी करने कल है ये दो आज तो उसका तुम सत्सा, अगर तू ये काम करना तो जनता ही सत्सा है जन्नती, ये जन्नत आक्षण दो 7 टन, यार दो का मैं जिसने खाली पड़ा दो का मुंह दे रहा एक तंदूरी का घोड़ो, ये 7 उस जब मंगना सन इतने में दुनिया में तीन में चौथी, ये क्या जी ये क्या जी ये आग में समुद्र है, ये क्या जी ये पानी कसे पानी में दे रहा है गुजरा कत्ते पानी ना ये समुद्र है। मैं कुरान में पढ़ा कि दोनों जो है दोषी तक सुना, दोषा ना आवाज सुन कबाइयों ने क्या आखा है दोनों आवाज आ, दोनों आवाज से अल्लाह का खाक होती, तो जनती जो है 8 किस्म जनता जन्नत जनाब है बकिया, दुआ जन्नत फिरदौस है, तीया जन्नत हो रहा है हाजी, ये 8 जन्नत खुदा ने अपनी मुँह से बहुत कुछ बनाया, ये अल्लाह का दिला इंसान अपनी बात किसी नहीं बचाना, गलत लोगों की छंग नहीं बचाना, एक लोगों ने शांति बचो, नहीं बात का साबिक ग्रामी है, नहीं बात का साबिक ग्रामी है कि असर तो यूसुफ का साथ सोबत करनी असर करनी चाहिए कि साथ होगा, तो निका ने तो लक्ष्य तत्व
نیک و جس یہ محمد صاحب نے بیان کیا تو جاؤ نا اتائی دکان پر اتائی دکان پر جاؤ گا اگر اتر نہ دیسی تو اتر کی خوشبو جی ہے اس کی روکو نہیں لگا تو چاسو تو آئیں دکھانے پر پانچ روپئے کوئی کو سو لیکن پہلے وہ فلو جڑا فلو اس نے جی شواں تب تمہاں اس نے کپڑے سے خراب اچھے لوگوں کو بیٹھو اللہ کے بندے کو بیٹھو اللہ کے پیارے کو بیٹھو اللہ کے عبادت گزاروں کو بیٹھو اللہ کے نیچے اللہ کی ذات کرنے والے کو بیٹھو نبی پاک کی حدیث سنا نبی پاک کا اشارہ کرنا من احباب قوم و من جو جس قوم سے محبت کرتا ہے وہ ان میں سے ہے من احباب قوم و منہم پھر جناب نبی پاک کا اشارہ کرنا من تشبہ قوم و من جو جن سے مشابہ کرتا ہے ایک بندہ ہے انگریزوں نے اس داڑھی رکھی کپڑ لایا نون لائی انگریزوں نے لباس لایا ہیں انوار لباس لایا سکھا لباس لایا ہاں جی دھڑیاں لباس رکھا خدا کے ملکوں نے لباس رکھا تو پھر کیا سی پھر پٹکارے ہی پٹکارے کہ جے نبی پاک نے کلامہ میں سے لباس سنایا نبی پاک نے جڑا رسا دسیا جڑا عقیدہ دسیا جی راہ دسی اس پر تصور کم سارے وہ اللہ تمہیں مسلمہ کرتی وہ ہمارے یاد آگے وہ آج تک لگا نبی پاک نہ کہتا ہی نا نبی پاک تو شہنشاہ نے شہنشاہ بادشاہ نے بادشاہ پیر نے پیر عالمہ نے شہنشاہ بزرگوں نے بزرگ نبیوں نے سردار بنیوں نے سردار عاشقہ نے قبلہ عالمہ نے قبلہ بزرگوں نے قبلہ وہ آج تک لگا نبی پاک نے نہ چاہتے ہیں نیکا نہ دلیے تو کم سیدھا رہی ہے میں ایک واقعہ تمہیں سنا رکھنا ایک صحابی سن اور نبی پاک کر کی آج کیا صدا کیا مطلب ہو سی یہ حدیث بخاری شریف میں کوئی بات تو بات پوچھو پائی جی یہ کلندر صاحب ہے جو کچھ بیان کرنے پہ ہو وہ گپا نہ مارنے پہ تو چھٹیاں گمیاں نہ مارنے پہ کوئی چوسا نہ بولنے پہ کوئی غلط اساں گائیڈنس نہ کرنے پہ تو کلندر صاحب سے دسنا ایک کلام نے فلانے مقام پر یہ ہے یہ مسئلہ فلانی جو ہے یہ مسئلہ حدیث شریف نے چاہے یہ بخاری شریف نے چاہے یہ مسلم شریف نے چاہے یہ ترمذی چاہے یہ ابن ماجہ چاہے یہ 10 لاکھ حدیث نے دادن نبی پاک 10 لاکھ حدیث وہ آج کل حدیثہ جمع کرنے بھی ہے یا علم جمع کرنے واسطہ ہے یا دین معاملات کی اثر کرنا تھا اس پر تو نہیں لمبی چوری گلا کسر کنیا اوپر کس گلا کسر کنیا اوپر کسر نبی پاک یہ حدیث سے بیان کرنا وہ پہلے میں کہ جی حدیث بیان کرنا سو کری کے نام واقعہ بیان کرو نبی پاک کو صحابی آیا ہم یاد صبح قیامت کب ہوگی قیامت کب ہوگی اصحابی نے عرض کی یا صبح قیامت کب ہوگی نبی پاک نے ارشاد سنایا بیان سنایا تو آپ نے قیامت کے لیے کیا کچھ جمع کیا ہے کون سی نیک عمل کی ہے جی آپ فرما رہے ہیں کہ یہ قیامت کب ہوگی نبی پاک نے پہلے نماز پڑھ اور پرانے زمانے میں تھے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف اللہ کی طرف ہوتے تھے ایک بندہ تھا نا اس کے پیسے گم ہو گئے اس کے پیسے زمین میں ان کی یاد نہ رہا کہ کہاں میں نے رکھے وہ ایک وزیرہ کے پاس گئے کہنے لگے جناب اور میں نے پیسے رکھے زمین میں مجھے یاد نہیں رہا کہاں رکھے اچھا تم یاد نہیں رہا نہیں پر میں جاؤ وہ آدمی ہے نا وہ ہلوائی مٹھائی والا اس سے جا ہلوا دیا بس بعد میں پیسوں کا بندوبست کرتا ہوں اللہ کے ولی کیا بات نبی پاک یہ حدیث سن رہے ہیں پھر آگے چل ایک بات میں اتق من فراست المومن ہے فائنو جلد مومن کی فراست سے ڈرو اللہ کے دور سے دیکھتا ہے
अल्लाह के बंदों का देखना हो रहा है, सुनना हो रहा है, बोलना हो रहा है, चलना हो रहा है, सोना हो रहा है, इबादत हो रहा है, नमाज हो रहा है, उनका इखलास हो रहा है, उनकी नीयत हो रहा है। वो आदमी कहने लगा, वो बंदा कहने लगा उन बुजुर्गों को, बुजुर्गों मैं पूछ रहा हूँ तो मेरे पैसे कहाँ है, मेरी नहीं सुनवाओ, और साथ ये भी है कि मेरे मैं एक पर नोट था वो भी गुम हो गया। ना जाओ अजवा दे, आओ अजवा दे। वो बंदा बड़ा परेशान, उसने कहा मैं क्या तो मेरा तो नोट आया हो गया, जमीन दिखी थी उसमें, और मैं कहता हूँ मेरे पैसे भी मुझे मिलने चाहिए, तो वो कहते बुजुर्ग जाओ जी अजवा गया, ये मुझे मजाक करते। वो बुजुर्ग थे ना, वो कड़ी वाले बुजुर्ग थे, या बुजुर्ग भी आजकल कई किस्म के होते। तुम बोलो साई बोला तुम आगे जो, तुम बोलो तुम पाई जिला अतुला दा बजीला अतु बोले मैं फसाई अतु दा खड़ाई। अल्लाह के बंदे जो है वो भी आजकल सही नहीं मिलते, लेकिन हैं अल्लाह के बंदों की वजह से, उनके वजूद की वजह से हम बचे हुए हैं। बाबा जी क्या पिटी और क्या पिटी का शुक्र, हम ही के बंदे। ये नबी पाक का नगाए करम है, शहनशाह बगदाद का नगाए करम है, और यह कलाम का नगाए करम है, अपने मुस्लिमों की नगाए करम है। तो हम बच्चे में बाबा जी, मेरे कि मैं 20 साल एक दफा मैं अपने 20 साल के पास बैठा हुआ था, अल्लाह के उनकी क्या बात है जी, और उनकी वजह से हम बच्चे हुए। वो अगर शिरोन घर खो सकता है, शताब घर खो सकता है, नमरूद जुसे खा सकता है, कानून जो है वो जमीन में बन सकता है, ये बड़े बड़े काफिर और बड़े बड़े खंगाल और बड़े बड़े बेईमान, ये इनका बेड़ा घात हो सकता है। हमने कौन से अच्छे काम किए, हम ये नबी पाक का नजर करम है। मेरे नबी पाक और सोने में कम ही सोने हो बाबा, और सोने में कम ही सोने हो मेरे नबी पाक, और मेरे नबी पाक और जिस पहाड़ रहते हैं तो मेरे नबी पाक, साढ़े नबी पाक मेरे कन्यानी और सरकार साई अल्लाह फरमाया मेरे पाक में मासमा के रहमतुल्लाह, हमने आपको तमाम दोनों के लिए रहमत बनाकर भेजा है, और रहमत सरकार की है। तो हम बचे हुए बाबा जी, बड़ा जो काम हम करते हैं या मखलूक खदा करती है, पहले जमाने में घर के लोग हो सकते थे, डूब सकते थे, पक्षी बढ़ सकते थे, जमीनें शक हो सकती थी, मुझे किसी आजाद नाजर हो सकते थे, अब नहीं हो सकते। क्यों नहीं होते? मेघा अपना किला पीस साहब के मेरे किला पीस जमाने को कुछ हुआ है, इसमें ग्रामी जनाब का हुआ, सईद आफ्ताब संचा काजी जनाब अपने जमाने के कुतुब हुए हैं, 2.5 महीने ड्यूटी दिया आपने कुतुब। ये कई बात मेरी बात बनाऊंगा कि आपकी उम्र खत्म हो गई थी ना, शहनशाह बगदाद ने आपकी उम्र को बढ़ाया, 3 साल बढ़ाया, और जब 2.5 महीने रहते थे उस वक्त जनाब पीर साहब को कुछ बनाया। ये आज से हम क्या जी, आप अपनी उम्र बढ़ाएंगी, वो बहुत बड़े वजीला वो मेरी उम्र को बता दें, तो ये बड़ा मुश्किल बात है। लेकिन जैसे रूह है जो पीछे जे वो बड़े बुजुर्गों में उन्होंने कम ही बढ़िया है, वो कम ही बढ़िया है सर। लेकिन क्या याद आया, शहनशाह बगदाद को एक कामन गुजरना, एक बंदा गुजरना था जनाब शहनशाह बगदाद को, तो जब जनाब को गुजरा ना तो पता होता हम सा वो जनाब की उसका पीछा पड़ना, वो आम सा बढ़िया लोगों नहीं बढ़िया करना। वो बंदा जब वो मुसलमान ही सा आया, वो कहना सा जनाब कौन गुजरा बैग कोई ना मेरा वाला लम्बा सा कोई सही गल क्या है, बड़े लोगों की बढ़िया करना एक लाख ही गुजरी है।
کچھ عرصہ گزرا ایک دن وہ نہ آیا نہ حوصلہ سرکار نے پوچھا میری ڈیڈ کو پوچھا وہ پائی تھا ایک بندہ گزرنا تھا تو آسا بڑے لوگوں نے بڑیاں گلا بڑیاں لوگوں نے بڑیاں گلا تو بڑیا نے آگ لگا دو وہ جناب ہوسباگ بھی بڑے بہو بڑے ایلیہ مرزا بہو بڑے امام حسین السلام بہو بڑے حضرت ابوبکر صدیق بہو بڑے حضرت عمر فاروق بہو بڑے عثمان غنی بہو بڑے وہ بڑے نے کہ بڑے ہی ہونا نہ ہویا کیا یہ بچارا وہ بندہ نہ آیا نہ اس وقت پوچھا مجلس نے عالم مدد کو پوچھا وہ بھائی سے ایک بندہ شام تھا تو وہ آنسا بڑے لوگوں نے بڑیاں گلا آج نہیں آیا نہ وہ آج فوت ہو گیا وہ فاتح گیا مر گیا اچھا سبحان اللہ واقعی بڑے بزرگوں نے بڑیاں گلا نہ فرمان لگے صرف جناب کو گزرنا ہوں تھا جانا نہیں تھا وہ نمی چوڑی کوئی نظر نہیں آ رہی تھا وہاں بس اتنی کام کہی کر چلا جانا تھا بڑے لوگوں نے بڑھیا کرنا نہ وہ سننا نہیں آیا نہ وہ فوت ہو گیا نہ غوث پاک والے وہ بھائی ایک آسانی مجلس کو نہ ہونا تھا ایک لفظ کرنا تھا جانو کیا کرنا تھا نہ سرکار دیتے جانا کہا وہ گزرنا سا سے مجلس آتا بڑے لوگوں نے بڑھیا کرنا چاہے وہ کافر آیا بے دین آیا دین تو خارج آیا تو پھر بڑے لوگوں نے گھر بڑی کسا ہوئی ہو وہ ایسا کوئی بڑے لوگوں نے بڑھیا کرنا جو دوے معروف میں اس کا نام کافر ہی لکھا تھا اس کا نام اس بندے نہ جائے کر بڑھنا بڑے لوگوں نے بڑھیا کرنا اس کا نام کافر ہی لکھا تھا تو اصا اس نام کی مٹائی کیا کفر میں اور کافر لفظ مٹائی کیا تو آپ ملنا ہی نہیں جڑیا تو جاؤ اس کی اگ دسا اگ نہیں نکل لگی تو روڈ سب میں پانی تو جی کچھ دم کری چھوڑے پھر پتا نہیں بڑے لوگوں نے بڑیاں کرا کہ ایک بندہ کافر بیٹھا تھا بے دین بیٹھا تھا دار اسلام خالی بیٹھا تھا تو جناب غوث پاک سے گزرنا ہونا تھا تو جناب نے اس تقدیر ایڈا ہی بندی چھوڑی اتھا میاں صاحب نے میاں محمد صاحب نے لکھیا سرکار فرمانے ولیاں دے ہاتھ کارے سارے آپ کا دعوت ٹوٹے دنیا باغ ودی وچ باجی دے بوٹے لاوے بوٹے ولیاں دے ہاتھ دیکھو سب میاں صاحب کی پڑھا سنا منکر لوگ بھی ہیں بے دل لوگ بھی ہیں گستاخ لوگ بھی ہیں اللہ نے بنیا کی نے انکار کرنے لوگ بھی مجھے تو اتھا انہوں نے گیا ولیاں دے ہاتھ کارے سارے آپ کا دعوت ٹوٹے جناب نے آپ اللہ نے نال دے رہا اللہ کی طرف منسوب کری کہ کل کی تھی بابا میں تجھے نہ کل کر بتلا ہو او میاں محمد صاحب نہیں یہ یا بڑی ہے کری سکنے ولی ہو کری سن ان نے کام ہی ہوا میں وہ پلے منگا نا ٹوٹے ہی کری ہے جاؤ کھمبو نہ ہو ولیاں دے ہاتھ کارے سارے آپ کارے جا ہمیں کام کی ولیاں دے ہاتھ کارے سارے آپ خداون ٹوٹے دنیا باغ ولی بیچ باجی تو پوٹے بات باغ پوٹے یہ صاحب مانے ہر مشکل نہیں کنجی یارو ہر مشکل نہیں ہر رولا پیا میں کرونا مرونا وہ بندہ بیٹھا رہا ہی لگے کرے کرونا ہر بندی نہ کرونا وہ کرونا کیا بناؤنی ہو وہ ایک سزا جو نہ ہو ایک جڑی مسلمانوں نے عقائد میں نقص پیدا کی دے بزرگوں نے تو کون نہیں جانے کرونا کیا ہے کم سے کم کچھ بھی نہیں ہوئی گی کہتا ٹکیا دے سامنے جڑے وڈے دے کو مزہ آئے سن کوئی دادا صاحب گیا بہ کوئی پیر میری صاحب کو گیا بہ کوئی میاں محمد صاحب کو گیا بہ کوئی باجی صاحب کو گیا بہ وہ یہ اللہ کی مار پڑی نہ کی جو اللہ کا بندہ ہے اس سے پوری کائنات ڈرتی ہے شاہ صاحب کی شیرازی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں میں ایک دفعہ جنگل میں جا رہا تھا سب نے دیکھا ایک ولی اللہ
اپنے شیر پر سوار چلے آ رہے، ہاتھ میں وہ سانپ کا کوڑا بنا ہوا، تو چلے آ رہے ہیں کس پر؟ شیر پر چلے۔ یہ شاہزادی شیرازی میں خود پڑھا، مجھے بڑا چسکا تھا اللہ کے بندے کو دیکھنا، ان کی باتوں کو سننا، ان کے پاس بیٹھنا، ان کی زیارت کرنی، ان کی خدمت کرنی۔ بندہ جن لوگوں کے ساتھ کہتے ہیں a man is known by the company he keeps، a man is known by the company he keeps۔ انسان ایک ہے، بزرگوں کا فرمان ہے، المرء بقرین، آدمی اپنے قریبی سے پہچان جاتا ہے۔ آپ بیویوں سے تنگ کریں گے آپ بیوی بن گے، شرابیوں سے تنگ کریں گے آپ شادی ہو جائیں، آپ جواریوں سے تنگ کریں گے جواری ہو جائیں، آپ بےایمانوں سے آپ تنگ کریں گے بے ایمان ہو جائیں، آپ منافقوں سے تنگ کریں، اگر آپ اللہ کے دوستوں کے ساتھ کریں گے، تنگ تعلق رکھیں گے، تو ایک وقت آئے گا کہ وہ رنگ آپ پر چڑھے گا۔ میں 70 سال بزرگوں کے ساتھ رہا، میری عمر اس وقت 82 سال ہے، تو میں بزرگوں کے بڑی محبت کرتا ہوں، اس وقت بھی کرتا ہوں، اور امید ہے کہ آئندہ بھی اسی طرح اللہ چاہتا ہوں، کیوں کہتے ہیں انسان کی نیت بدلتے اور جب یہ پاسا پلٹ دے نہیں لگتی۔ میں نے ایک نبی پاک کی حدیث پڑھی ہے، نبی پاک میں کچھ لوگ ہیں جو نیکی کرتے کرتے، یہ حدیث بخاری شریف ہے، نیکی کرتے کرتے جنت کے ایک بارش فاصلے پر آ جاتے ہیں، جنت کے ایک بارش فاصلے پر آ جاتے، پھر اسے کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے دوزخ میں جا کر پڑتے۔ اور کچھ لوگ ہیں جو دوسریوں کا کام کرتے کرتے دوزخ کے ایک بارش فاصلے پر چلے جاتے ہیں، پھر ان سے کوئی نہ کوئی نیک کام ہو جائے وہ جنت میں چلتے۔ اس لیے یہ نہیں کہنا چاہیے وہ آدمی نیک کام کرتا ہے وہ جنتی ہے۔ میں نے حدیث ایک اور پڑھی ہے، ایک دفعہ اصحابی نے عرض کی یا رسول اللہ فلاں شخص جو ہے وہ اسلام کی طرف سے کافروں سے زیادہ ہے اور بڑی بے جگری سے زیادہ، وہ بڑا مسلمانوں کو بھی عاشق ہے اسلام کا بھی عاشق۔ کیا وہ صحابی نے یہ بات کہی نا، میرے پاس نے سنا وہ جو آدمی ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور میں نے پہلے حدیث پڑھی تھی، اتقوا من فراس المومن، مومن کی فراست ڈرو، مومن کی فراست ڈرو، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ یہ تمہارا، یہ ہمارا دیکھنا، یہ سجیاں خبروں کا دیکھنا، یہ کوئی نہیں تسبیح تو کسبی بڑے گنا تو پانی پیا ہوں، تصویر کا تو کسبی بنے گنا تو پانی پیا ہوں۔ دل کا من کا اتنا سچا سچ، دل کا من کا اتنا سچا سچ معلوم چھوئے ہو۔ بن کا من کا چھوڑ کے، بن کہتے ہیں جنگل کو، بن میں جنگل میں لکڑی ہو رہی ہے نا تو اس میں تصویر بنی، بن کا من کا چھوڑ کے من کا پھر بن کا من کا کیا کرے جب من کا کیا رکھے۔ ستنام باغ صاحب لکھ رہے اکنا نورا بجھا گزرے لینا، اکنا نورا بجھے لینا، اکنا بچے لے مسجدی میاں بہو کا بندہ لینا جنہاں دل چاہتی کی اتنا ستنام باغ صاحب پھر فرمانا ہے نہ کو سنگی سنگ نہ کریے کچھ میں بچ نہ لئیے ہوں، تم میں کدی دل بھول نہ دیے، تم میں کدی تمہاں ایک دوائی ہے، میں حکیم بھی ہوں، ڈاکٹر بھی ہوں، فوج شاعر بھی ہوں، یہ فضل صوفی بھی ہوں، یہ اللہ سارے فضل جو دیے میں شاہ یہ اللہ کا فضل ہے، جس کو جو چاہے راج کر دے۔ نہ کسی کی محاسبت کرنے سے کوئی کام بگڑتا ہے جب تک اللہ نہ چاہے۔ بادشاہ اذا شاء، تم کیا چاہو مگر یہ کہ اللہ سے، یعنی بادشاہ اذا شاء اللہ، تم کیا چاہو مگر یہ اللہ چاہے، اور سب کام اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں۔ بابا جی اللہ کی مرضی کے خلاف نہیں ہوتے ہیں، ایک ذرہ آپ اللہ کی مرضی کے خلاف نہیں کر سکتے۔ بس یہ اللہ کا فضل ہے، ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہے، اللہ سے ڈرتے رہے۔ اور شاید انہوں نے کہا
बिना मुर्शिदा आता ना रहा में बिना दूध रीति खीर में ये हुए उन्होंने लिखी है हीर वारशाह वलील्लाह बुजुर्ग हुए, एक वारशाह हुए और इनके एक पीर भाई हुए। ये दो बुजुर्ग हुए, दो वलील्लाह हुए। ये इनके जो पीर मुर्शिद हुए ये दौर में पुरानी नाज करीम में उनका मुबार है। वो लिखते हैं बिना मुर्शिदा आसन राबे बिना दूध रिद्दी खीर नहीं, बगैर पीर कामल के मुर्शिद कामल के खुदा नहीं मिलता। हमारे मुल्क में एक वली अल्लाह बुजुर्ग वो कहते हैं जे तू इल्म दुनी जाए दुनी कहते हैं वो दरख्त अल्लाह से बंदे को मिलता है, उसको इल्म दुनी कहते। ये तू इल्म दुनी जाए छाती किताब सब पे मुर्शद अकबर कामल बाजू हर किसी नाम पे मुर्शद अकबर कामल बाजू हर किसी वो सदनाथ बाबू साहब का मैं कह रहा था, वो लिखते हैं नाल को सभी संग न करिए कुल बन न भैये हूँ तुम्हें कभी तरबूज न गिरे, तुम्हें कभी तरबूज तुम्हारा दवाई होती है बाल गर्मी होती है, तुम्हें कभी तरबूज न जो कहते हैं कि अगर तुम्हें को आग ले जाए बगदाद से ले जाए, मदीना से ले जाए, मक्का से ले जाए, वो तुम्हारा जो है वो तरबूज नहीं बनेगा, तुम्हारा देगा, शैतान रहेगा, बेईमान रहेगा, मुनाफिक रहेगा, बेदब रहेगा, गुस्ताख रहेगा। और नबी पाक का आशिक नबी पाक का आशिक रहेगा, शहंशाह बगदाद का आशिक। वो बच्चे ही सरकार की मदद से हम बच्चे हैं नबी पाक की खातिर सबब से, ना गौस पाक के सबब से और यह इकराम की वजह से, वरना अगर हमारे अमाल की तरफ नकाब की जाए तो काम खराब हो जाता। या मैं एक हदीस में बयान करता हूँ, आगे चलते हैं। नबी पाक तशरीफ फरमाते, असहाबा कराम को फरमाया, ये हदीस बुखारी शरीफ है, असहाबा कराम को फरमाया अगर तुम्हारे अमाल की छानबीन की जाए तो तुम्हारे अमाल तुम्हारी मकसद का सबब नहीं बन सकते। ये नबी पाक ने फरमाया, किसको मुझको नहीं कहा, आपको नहीं कहा मैं माजे फतू बनाने को नहीं कहा। नबी पाक ने सहाबाए कराम को फरमाया अगर अमाल में छानबीन हो तो फिर तुम्हारे अमाल में सब नहीं बन सकते। वो सारी बोले ना अनार की याद सला, चलो हम तो चलो साबी है, हमारा मरतबा नीचे है। अगर आपके साथ में वो साबी ताल्लुक रहा ओ बाबा तुम चाहते बैंक का धन मार ली है, मैंने रोज़ा रख लिया, मैंने नमाज पढ़ी, और नमाज पढ़ी है, रोज़ा रखा, धन किया, नेक अमल किया, और लोगों को आवाम क्यों करते हो, नमाज क्यों करते हो, दसबाजी क्यों करते हो? जो आप दसबाजी करेंगे उसका आराम करेंगे आपका अजर ज़ाया हो जाए। मुखलिस अमल हुई है जो न सिर्फ अल्लाह की तरफ के लिए कहे। ये मैं छोटी सी बात मैं आगे आता हूँ। नबी पाक ने फरमाया क़यामत के दिन 3 आदमियों को बनाया जाए, 3 आदमियों को उस तो बनाया जाएगा। एक सखी होगा, एक आदम होगा, एक सखी होगा, एक आदम होगा, एक शहीद होगा। एक सखी होगा, एक आदम होगा, एक शहीद होगा। अल्लाह पूछेगा, शहीद से पूछेगा भाई तुमने क्या किया? वो कहेगा जी मैं शहीद हो गया हूँ, मैंने अपनी जान को कुर्बान किया और अल्लाह के राह में मारा। अल्लाह ये हदीस में बयान कर रहा हूँ।